बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इरशाद चौहान, आई विटनेस न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और जैसा कि मैं अपने पिछले व्लॉग में बता चुका हूँ कि मैं पीपल्स पार्टी के एहया से लेकर आज तक इस पर बात करूँगा, लेकिन मुख्तलिफ पोर्शंस के अंदर ये बात होगी। तो जैसे ये बहुत ज़्यादा मेरी अपनी ज़ाती यादाश्त और कुछ मुताला और कुछ मेरा अपना तजिया इसमें शामिल होगा, और ताकि नई नस्ल को इस इतनी बड़ी पार्टी जिसने मुल्क पर एक तवील अरसा हुक्मरानी की, वो इस सूरत हाल तक कैसे पहुँची, उस पर मैं बात करता रहूँगा। तो आज से मैं इस अपनी यादाश्त के सहारे कि जब ये 4 अप्रैल हुआ 1979, उस दिन से मैं इसका आगाज़ करता हूँ। ये वो 4 अप्रैल 3 और 4 अप्रैल की रात बड़ी मुश्किल थी पूरे पाकिस्तान पर। लोग किसी मोज़े के इंतज़ार में थे कि शायद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो किसी तरीके से कोई मोज़े के ज़रिए इनकी ज़िंदगी बच जाए। उनके रेड वारंट जारी हो चुके थे और उनका वक्त, बल्कि इन्होंने वक्त से कबल रात 2 बजे से उन्हें हैंग कर दिया। तो हमारे घर में लामवाला तमाम घर रात सारी करवटें बदल रहा था। कुछ किसी ने खाया नहीं, पिया नहीं। पूरे शहर में हू का आलम था। टाउन हमारा घर जो है वो शहर से बाहर था। इस पर कहीं मूवमेंट चली भी, इसकी पीएनए की कोई मूवमेंट चली भी शहर के अंदर तो हमें पता नहीं चलता था, वो शहर से बाहर था संडे टाउन तब। तो हमें ख़बरें जो थे वो बीबीसी, ऑल इंडिया रेडियो और इस तरह की बैरूनी जो चैनल थे वहाँ से हमें रेडियो पर मिलती थी, जिसकी बुनियाद पर हम आगे अपना लाया अमल तैयार करते थे। मार्क टेली उन दिनों बहुत मशहूर हुआ था, जो अमेरिकन सहाफ़ी था जिसने इस ख़बर को ब्रेक किया कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दे दी गई है। ये ग़ालिबन कोई नमाज के वक्त ये ख़बर नशर हुई। तो उसके फ़ौरन बाद मेरे एक ज़ाती क्लास फेलो स्कूल के दोस्त जो आजकल अमेरिका में रिहाइश पजीर हैं, अरशद कुरैशी, वो आए। हम स्कूल पास कर चुके थे, ग़ालिबन 16 साल मेरी उम्र थी। तो आइंदा दाखिलों के इंतज़ार में थे कॉलेज में। तो वो सुबह सुबह तशरीफ़ लाया कि जी मस्जिदों में ऐलान किया जाए ताकि उनका गायबाना नमाज जनाजा करके अपनी सियासी एक्टिविटी का आगाज़ किया जाए। तो मैंने उससे इत्तेफाक किया और हम दोनों निकल पड़े। तो हमारे घर के साथ ही पहली मस्जिद थी, हम वहाँ गए। तो मौलाना साहब ने वो माइक जो था स्पीकर का वो लॉक में रखा हुआ था, और जब हमने उन्हें कहा कि मोहतरम आप इसको खोलें ताले को, और हमें ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत के लिए गायबाना नमाज जनाजा का ऐलान करना है, जिस पर उसने चाबी देने से इनकार कर दिया। कुछ इस पे तनाज़ा भी हुआ, और लेकिन हमने उसे ताले को तोड़कर उसके माइक को निकाल कर ऐलान किया। फिर इसी तरह 3-4 मस्जिदों से हमने ऐलानात किए, और पॉलिटेक्निक ग्राउंड जो हमारे घर के साथ था वहाँ पर हमने इसका जगह का तयन किया जनाजे का। तो आप यकीन करें कि ये तकरीबन 7 से 8 दफ़ा ये मुसलसल जनाजा होता रहा, क्योंकि लोग आते रहे और जनाजा पढ़ के जाते रहे। तो जत्थों के जत्थे मुख्तलिफ़ एरियाज से निकल कर आ रहे थे, और ये मुसलसल जनाजा चलता रहा।
बल्कि पूरी दुनिया में ये नमाज जनाजा पढ़ा गया। लोग कहते हैं कि चंद घर के अफराद के सामने लाड़काना में उन्हें दफनाया गया, जहाँ पर उनकी बेटी और उनकी बेवा को भी उनका चेहरा नहीं देखने दिया गया, उन्हें साला रेस्ट हाउस में रखा गया। लेकिन अवाम ने दुनिया भर में उनका नमाज जनाजा अदा किया। ये हमारी पहली सियासी एक्टिविटी थी। और इसके बाद अगले दिन शहर में हू का आलम था, लोग खौफ और सदमे की कैफियत से गुजर रहे थे। मैं एक दुकान पर खड़ा उस दुकानदार से अफसोस का इजहार कर रहा था, तो एक ख़ातून खड़ी थी मेरे साथ, तो वो धाड़े मारकर रोने लग गई कि इस मुल्क के साथ बड़ा जुल्म हुआ है, बड़ी ज़्यादती हुई है, इतने बड़े लीडर को एक फ़ौजी आमिर ने फांसी दे दी है। बहरहाल हमारे लिए बड़ा मुश्किल वक्त शुरू हो चुका था, तो हमने भी इरादा बांध लिया था कि अब इस जंग में हम शामिल, हमारा वक्त आ गया है। ये वो वक्त था जब पीपल्स पार्टी के लोग तकरीबन जो सेकंड टियर थी वो भाग चुकी थी या ज़िया के साथ मिल चुकी थी, बल्कि मुतालबा कर चुकी थी ज़िया से कि हम आपके साथ तब ओपन होंगे कि अगर आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी देंगे तो हम आपके साथ ओपन होके आ जाएंगे। अब मैं नाम नहीं लेना चाहता, बहुत से लोग ऐसे हैं जो कुछ बाद में वापस भी आए। बहरहाल एनीहाउ, लेकिन उनको बेनज़ीर ने बाद में आहिस्ता आहिस्ता साइड लाइन कर दिया। जनाजे के बाद अगस्त में इनकी मोहतरमा नुसरत भुट्टो की इद्दत ख़त्म हुई, तो मैंने कराची का रखते सफ़र बांधा। पहला पड़ाव मेरे खैरपुर मीरस में मेरे चचा के घर में जाके ठहरा, और वहाँ से अगले दिन मैं कराची के लिए रवाना हो गया, जहाँ मैं अपने कज़न को लेकर, मुझे तो रस्तों का इल्म नहीं था, मैंने उसे कहा कि मुझे सत्तर क्लिफ्टन आप ले चलें। खैर वो मुझे ले गए और मैं सत्तर क्लिफ्टन पहुंचा। ये मेरी पहली मुलाकात थी बेगम साहिबा से और बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से। और जब मैं गेट से अंदर गया तो साथ ही पहले लेफ़्ट हैंड पर पत्थर का बना हुआ कमरा था, जिसमें सामने नुसरत भुट्टो स्याह रंग की साड़ी पहने बैठी थी, और लोग उनसे ताज़ियत करते थे, उठ के चले जाते थे, और लोग उनकी जगह पर आते थे। और बेनज़ीर मोहतरमा जो थी वो उस वक्त ग़ालिबन कोई उम्र उनकी 24 साल थी, और बहुत दुबली पतली, मेरी 2 उंगलियों के बराबर उनकी कलाइयाँ थी, और उन्होंने स्लेटी रंग का शलवार कमीज़ धारीदार पहना हुआ था। तो वो खासी जो है ना शरूड और गुस्से में नज़र आई, और लोगों को वो तेज़ी से कहती रही कि आप जाएं, दूसरे लोगों को आने दें। बहरहाल मैंने अपना तारफ़ कराया। मैं क्योंकि बिल्कुल ही मेरी उस वक्त तो मसें भी नहीं निकली थी, तो मैंने अपना तारफ़ कराया कि मैं भावलपुर से आया हूँ और आपसे ताकि ताज़ियत कर सकूँ कायद की। तो मोहतरमा ने मुझे थोड़ा वक्त दिया और पूछा मुझसे कि वहाँ की क्या सूरत हाल है। मैंने उन्हें बताया अभी तो लोग बड़े शदीद गम में हैं और हू का आलम है मुल्क के अंदर, अब देखें कि क्या होता है। हम बहरहाल आपके साथ हैं, हम आपके साथ अपनी बुरे वक्त में हम आपका साथ बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, और अपनी पूरी पोटेंशियल के साथ, अपनी क़ुव्वत के साथ आपका साथ देंगे। जिस पर वो थोड़ा सा उन्होंने मुझे ज़्यादा वक्त दिया बैठने का, वहाँ बात की मुझसे। खैर मैं ताज़ियत करके मैं वापस भावलपुर की तरफ आ गया। तो 1980 में मेरा दाखिला इंटर कॉलेज, जो आजकल डिग्री कॉलेज है 1 यूनिट, वहाँ पर हुआ। तो पहला हमें जो रेजिस्टेंस जो हमें मिली वो मियाँ तुफ़ैल की जमात इस्लामी, जो उस वक्त ज़िया की बी टीम की हैसियत से काम कर रही थी,
ان کی طرف سے ہمیں ریزسٹنس کا سامنا تھا بہت زیادہ، تمام کالجز میں اور یونیورسٹیز میں اور میڈیکل کالج میں اس طرح کی صورتحال تھی۔ تو بہرحال میں کیونکہ کراٹے میں بلیک بیلٹ تھا، اس کی ٹریننگ میں کر چکا تھا، اور 1981 دسمبر میں نے باکسنگ کی بھی چیمپئن شپ جیت لی تھی پنجاب کی۔ بہرحال جب کالج پہنچے تو وہاں پر ہاسٹل کے اندر ہم ایگلز کے پلیٹ فارم سے کام وہاں پر، کیونکہ ہم سے پہلے وہاں پر جو ضیاء کے خلاف جو تنظیم قائم کی تھی، شفقت عباسی صاحب تھے کوئی کیروڑ پکا سے یونیورسٹی کے، جنہوں نے اس کی بنیاد رکھی تھی، تو وہ تو ان سے میری ملاقات نہیں ہے، لیکن ان کے کچھ دوست پیچھے جو رہ گئے تھے، زبیر قریشی اور اس طرح اور کچھ نام تھے، تو ان لوگوں سے میری ملاقات رہی۔ تو بہرحال ایک واقعہ اس دوران 1979 میں پیش آیا، جو اس کا ریئیکشن سمجھ لیں کہ اسلامیہ یونیورسٹی کے ناظم منظور جوئیہ تھے، انہوں نے کچھ ایسی حرکات و سکنات کی، یہ 1979 کی بات ہے، تب میں ابھی کالج میں نہیں گیا تھا، تو باسکٹ بال کھیلنے میں جاتا تھا وہاں پر یونیورسٹی میں۔ تو جب ہمیں پتہ چلا کہ خاتون کو وہ ڈسٹرب کر رہے تھے بحیثیت جمعیت کے ناظم کے، انہیں کوئی چھیڑ نہیں سکتا تھا، پوری جماعت ان کے پیچھے کھڑی تھی، اور جماعت کے پیچھے جنرل ضیاء کی فورس کھڑی تھی، ان کے لوگ منسٹرز تھے اور اقتدار میں تھے، تو ہماری تو بات سننے والا کوئی نہیں تھا بالکل ہی۔ تو بہرحال ایک پلاننگ کے تحت ہم اسے احمد پوری گیٹ لے گئے، اور وہاں اس کو ہم نے شدید زد و کوب کیا اور زخمی کر دیا۔ مجھے تو کوئی جانتا نہیں تھا، اس لیے میری طرف تو کسی کی نظر نہیں گئی، لیکن وہاں پر یونیورسٹی میں موجود ظفر عوان اور حالہ فاروقی کیس کے ظفر ظفری اور شہباز خان جو پولیس میں ڈی ایس پی ریٹائر ہوئے، اور منور حسین وکیل، ان پر ایف آئی آر درج ہوئی اس کی منظور جوئیہ کی، جسے میں نے خنجر مار دیے۔ تو اگلے ہی دن میں یونیورسٹی چلا گیا پھر باسکٹ بال کھیلنے، میرے منہ پر چہرے پر یہاں کالا نشان تھا، جسے بعد ازاں آپریشن کر کے میں نے ریموو کروا دیا۔ تو وہاں پر ہمایوں کبیر صاحب ہمارے پروفیسر جو تھے وہ بعد میں بنے، اور وہ باسکٹ بال کے پاکستان ٹیم میں کھیلا کرتے تھے، وہ ہمارے کوچ بھی تھے۔ تو جیسے ہی میں پہنچا، تو کیونکہ کمرے میں جب میں انہیں لینے گیا تھا ہاسٹل سے، تو وہاں پر موجود ایک شفقت نامی اسٹوڈنٹ تھا، جو غالباً تعلق تو اس کا پی ایس ایف سے تھا، جن لوگ شہباز گروپ کے ساتھ تھا، لیکن کیونکہ مارا میں نے تھا، اس نے ہلکی سی سلائٹلی اس نے میرا چہرہ دیکھ لیا تھا۔ تو مجھے اب دونوں طرف سے خطرہ تھا، ایک تو وہ مجھے ڈھونڈ رہے تھے، دوسری طرف جمعیت جو ہے وہ بھی میری تلاش میں تھی۔ میں یونیورسٹی چلا گیا، لیکن ہمایوں کبیر نے برق رفتاری سے مجھے اپنے اسکوٹر پہ بٹھایا اور تیزی سے واپس لے آیا کہ تم ادھر کدھر، تمہیں تو ڈھونڈتے ہوئے یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ وہ باسکٹ بال کھیلنے آتا ہے وہ لڑکا۔ بہرحال یہ پہلا واقعہ تھا جس میں نے جمعیت کو ضرب لگائی۔ تو اس کے بعد جب ہم انٹر کالج پہنچے، تو وہاں پر ایک جہاں سے مجھے بڑی حمایت ملی شہر کے اندر بھی، اور پروفیسرز جو جمعیت کے خلاف تھے ان کی ڈویژن بھر سے مجھے بڑی پذیرائی ملی۔ وہ ایک اقبال صاحب تھے بیالوجی کے لیکچرر، جو نئے نئے پنجاب یونیورسٹی کے ناظم تھے، اور یہاں ان کی اپائنٹمنٹ ہوئی، جنرل ضیاء نے انہیں کی حمایت سے وہ یہاں پروفیسر آ کے لگے۔ تو انہوں نے ہمیں ایگلز کا بینر لگانے سے روکا، جس پر
میں نے اسے کہا کہ نہیں یہ لگے گا ہاسٹل پہ بینر، تو مجھے اس نے دھمکی دی کہ تم جانتے نہیں ہو میں کس جماعت سے میرا تعلق ہے، میں اس کا ناظم رہا ہوں اور ہم تمہیں اس کا بھرپور سبق دیں گے۔ مجھے گھر سے بھی بڑی سپورٹ تھی اپنے باپ کی طرف سے، کیونکہ 1970 سے میں وہ 70 کے الیکشن میں خود شامل ہوئے۔ یہ ناز بلوچ کے والد رہے تھے، عبداللہ بلوچ، وہ الیکشن لڑ رہے تھے، تو ان کی کمپین، وہ ہمارے ہمسائے بھی تھے، تو میں اپنے باپ کی انگلی پکڑ کر اس وقت بھی کمپین میں جاتا تھا۔ اور کنیز فاطمہ وہ بھی ہمارے گھر آیا کرتی تھی، وہ لیبر لیڈر تھی کراچی میں۔ تو اس لیے میرا ذہن میں، مجھے گھر سے یہ سپورٹ تو حاصل تھی، اور میرے ذہن میں بھی یہ باتیں موجود تھی کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ تو ہم نے خیر اقبال صاحب کو میں نے کہا کہ آپ پروفیسر ہیں، آپ ہمارے میرے استاد نہیں ہیں، لیکن آپ کو یہ رویہ میرے ساتھ نہیں رکھنا چاہیے۔ مگر اس نے مجھے پھر دھمکی دی۔ میں نے خیر اسے کہا کہ میں تمہیں دیکھ لوں گا۔ اسی دوران کالج میں ایک مشاعرہ ہوا جس میں یونیورسٹی سے اور دیگر اداروں سے جمعیت کے کافی لوگ آئے ہوئے تھے، اور اس مشاعرے میں اس کے انضامات یہی اقبال پروفیسر جو بیالوجی کے وہی کر رہے تھے۔ انہوں نے، جہاں میں اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا تھا، کچھ 20-30 دوستوں کے ساتھ، وہاں پر آ کر وہ کوک اور پیپسی کی بوتلیں تقسیم ہو رہی تھی، تو جہاں ہم بیٹھے تھے تو اس نے اپنے اسی غصے کا اظہار کرتے ہوئے اسے روک دیا کہ یہاں نہ دی جائے، آگے اس کو تقسیم نہ کیا جائے، اشارہ کر کے ان لڑکوں کو بلوا لیا۔ تو میں نے اس کے ریئیکشن میں اٹھ کر تیزی سے اپنے 2 دوستوں کو بلایا، میں نے ساتھ لیا، اور وہ ٹینٹ کے اوپر سے گھوم کر جہاں پر بوتلیں پڑی تھی وہ اٹھا کر انہیں کہا اٹھاؤ اور اس تمام دوستوں میں تقسیم کر دو۔ جب ایسا کیا تو مجھے اس نے گزرتے ہوئے کہا میں ابھی تمہیں دیکھ لوں گا۔ میرے ساتھ مسعود الحسن تھا دوست میرا، اور ایک عبد الرحمن تھا، وہ میرے ساتھ ہوں۔ اب ہم نے ڈیزائن کر دیا کہ اس کو بالکل پرنسپل آفس کے سامنے پلیٹ فارم پر جب یہ سی آف کرنے جائے گا اپنے مہمانوں کو، اس کو وہاں پر پکڑیں گے۔ تو خیر ہم نے اسے عین اس وقت جا لیا۔ مسعود الحسن نے اسے آواز لگائی کوئی اقبال رکو، تو اس نے انسنی کر دی کہ بےعزتی نہ ہو۔ تو عبد الرحمن نے بھاگ کر اس کو پیچھے سے کالر سے پکڑ لیا، اس کا منہ میرے سامنے آیا تو میں نے اس کے منہ پر قوت سے ایک مکہ جڑ دیا جس سے وہ زمین پر گر گیا۔ تو ظاہر ہے کہ جمعیت کے کافی تعداد میں لوگ وہاں پر موجود تھے جو یونیورسٹی سے بھی آئے ہوئے تھے، تو وہ بھاگ کر وہ تیزی سے آئے اور انہوں نے میری طرف بڑھے، تو میں نے جلدی سے گن نکال لی اور اس کو کاک کر کے میں نے ایک ہوائی فائر کیا جس سے وہ بھاگ کھڑے ہوئے مختلف سمتوں میں۔ تو نذیر بھٹی صاحب پرنسپل تھے، انہوں نے تیزی سے پسٹل والا میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ تو میں نے اب کیونکہ ان کے احترام کو بھی میں نے ملوز خاطر رکھنا تھا بھٹی صاحب کے، تو استاد بھی تھے اور ہمسائے بھی تھے، تو میں نے ہاتھ ان کے ہاتھ میں رہنے دیا، پسٹل دوسرے ہاتھ میں پکڑ لیا تاکہ کوئی شخص قریب نہ آئے۔ بہرحال اس واقعے سے یہ تو ہوا کہ ہم شہر میں ہماری جو شہرت تھی وہ دوسرے کالجوں، یونیورسٹیوں اور دیگر اداروں تک پہنچنے لگ گئی، اور اس واقعے پر ایک ڈسپلنری کمیٹی بیٹھی اور مجھے انٹر کالج سے، جس میں کافی سہیل اختر صاحب ہمارے پروفیسر اور دیگر، غلام محمد صاحب تھے اردو کے پروفیسر، اور بھی دیگر دوست تھے، انہوں نے شدید مخالفت کی کہ انہیں ایکسپیل نہ کیا جائے، لیکن اس کے باوجود مجھے کالج سے، میرا رول نمبر 300 تھا اور میں پری انجینئرنگ گروپ میں وہاں پر
اسٹوڈنٹ تھا، مجھے ایکسپیل کر دیا گیا۔ بہرحال میں نے بھی ایس سی کالج کا راستہ لیا اور پھر اپنی ایکٹیویٹی وہاں سے دوبارہ اسٹارٹ کی۔ تو میرا خیال ہے آج کا ویلاگ 20 غالباً منٹ سے زیادہ ہو گیا ہے، تو ہم اس سٹوری کو اب آگے لے کر چلتے ہیں۔ آج کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور آئندہ کے ویلاگ کا آپ ضرور انتظار کریں، تاکہ میں آپ کو حقائق سے آگاہ رکھوں کہ اس پارٹی کیس کو ہم نے کیسے سینچا، ہم نے کیسے اس کے فیبرک کو، پورے شہر کو اپنے ساتھ جوڑ لیا۔ یہ بات میں آپ کو پوری تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔